बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर नजमा अफसल आपसे मुखातिब हूँ। तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। आज मैं तबसरा करूंगी जो बजट पेश किया गया है वफाकी हुकूमत की तरफ से, और उसके बारे में बात करूंगी। मैं समझती हूँ कि ये बजट अवाम दुश्मन बजट है और उसमें गरीब के लिए कोई रिलीफ नहीं है, बल्कि गरीब तो सकते में आ गए हैं। और ना ही इसमें कोई विजन है और ना ही कोई ऐसी बात है कि जो बिजनेस कम्युनिटी को ये कोई सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सके। ये हुकूमत जो है अब अपने बजट की तकरीरों में भी अपनी नाअहली को कोरोना के पीछे छुपाने की कोशिश कर रहे हैं अपने आप को। और मैं समझती हूं कि कोरोना से पहले भी इनकी जो कारकर्दगी थी वो सिफर थी, और जो हाल हमारी मईशत का इन्होंने किया कोरोना से पहले वो तबाही की तरफ गामजन थी। और अब कोरोना आए को तो सिर्फ 2 या 3 माह गुजरे हैं, और उससे पहले क्या हालात थे, मुकम्मल एक तबाही की तरफ हम बढ़ चुके थे। और क्योंकि मैं समझती हूं कि इनके जो अदाद शुमार ये बताते हैं इन पर हम एतबार नहीं कर सकते, क्योंकि पिछली दफा भी जब ये बजट पेश किया गया पिछले साल तो इन्होंने अपनी जीडीपी ग्रोथ 3.3% बताई थी, लेकिन 11 माह के बाद खुद ही इन्होंने ये इंकशाफ किया कि जो जीडीपी ग्रोथ 1.9% थी। और अब आप देखें कि जब कोरोना से पहले मार्च में ये जो जीडीपी ग्रोथ थी ये -3.8% थी, और इंडस्ट्री ग्रोथ जो थी वो -2.6% थी, और जो हमारा इन्फ्लेशन रेट था वो 11% था, और इसके अलावा जो डेट टू जीडीपी था वो 88% था। तो इन हालात से आप इन फिगर से ये अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारी मईशत तबाही की तरफ जा रही थी, और बिल्कुल ऐसे आसार नहीं थे कि हम कोई बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। तो अब ये जो इन्होंने ऐलान किया है कि हम नई नौकरियों की कोई इन्होंने इस बजट में मंजूरी नहीं दी, और ना ही जो पेंशन के लोग हैं इनके लिए कोई खुशखबरी है, और जो तनख्वाहदार तबका है उनको भी इन्होंने तनख्वाहों में इजाफा नहीं किया। अब आप देखें कि महंगाई का जो इस वक्त तूफान उठा हुआ है, इस महंगाई में कौन तनख्वाहदार तबका गुजारा कर सकता है। इन्होंने कोई रिलीफ उनके लिए नहीं सोची। इसके अलावा दूसरी बात कि जो हमारी ज़राअत है वो सबसे बड़ा हमारा एक सेक्टर है, और बल्कि हमारी मईशत की बैकबोन है, लेकिन ज़राअत के लिए इन्होंने किसानों के लिए कोई रिलीफ पैकेज नहीं दिया। और इसके अलावा जो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सन 2008 में शुरू हुआ था, और बाद में पीएमएलएन ने भी इसको इसी नाम से जारी रखा, और अब इन्होंने इसका नाम बदल के एहसास प्रोग्राम रख दिया है। और इसमें भी जो बजट इसके लिए रखा है वो पिछले साल के बराबर ही है, बल्कि इनको अब ये बजट मजीद ज्यादा बढ़ाना चाहिए था, क्योंकि अब जो इसमें इजाफा हुआ है लोगों का जिनको जरूरत है, खासतौर पे जो कोरोना के मुतासरीन भी अब इसमें शामिल हो गए हैं, क्योंकि इन्होंने कोई नौकरी तो किसी को देने का वादा ही नहीं किया, और ये लोग ये अब कौम को भिखारी ही बनाना चाहते हैं। तो इसमें कम अज कम ये मजीद इजाफा करते, लेकिन इससे भी कोई खास लोगों को बेनिफिट नहीं होगा। कुछ महदूद लोग ही इससे फायदा उठा सकेंगे। और मैं इनसे ये पूछना चाहती हूँ कि कहाँ गए इनके ये वादे, जो बड़े बड़े दावे करते थे ये कंटेनर पर खड़े होकर कि हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 50 लाख घर बनाएंगे, महंगाई को काबू करेंगे। वो सब बातें हवा हो गई हैं। डॉलर को ये कंट्रोल नहीं कर सके, महंगाई या आसमान को छूने लगी है, तो गरीब बेचारे का चूल्हा कैसे चलेगा। और कोरोना से पहले तकरीबन 40 लाख लोग जो हैं पाकिस्तान की आबादी के, वो पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं। ये इंकशाफ इन्होंने खुद किया है।
کورونا سے پہلے، اور اب کورونا کے بعد تو یہ تعداد تقریباً 20 سے 25,000 ہو چکی ہے، اور خود یہی لوگ انہوں نے ہی یہ بات بتائی ہے۔ تو اب اس کے لیے انہوں نے کیا اسٹریٹجی بنائی ہے، جبکہ ہماری جو پی ایم ایل این کی حکومت تھی انہوں نے تقریباً 6.5% لوگوں کو خود انحصاری کی طرف لے آئے تھے۔ اب جو ٹیکس کی بات ہے کہ ٹیکس انہوں نے جو اہداف بنایا تھا ٹیکس کا پچھلے سال بجٹ میں، وہ اہداف یہ پورا نہیں کر سکے اور نہ ہی ٹیکس ریونیو جمع کر سکے ہیں، جبکہ پاکستان پی ایم ایل این کی نون کی حکومت نے ٹیکس کو بڑھا کر، ٹیکس ریونیو کو بڑھا کر دکھایا تھا، لیکن انہوں نے اب نہ تو کوئی نئے ٹیکس لگائے ہیں، تو یہ کس طرح سے ٹیکس کلیکشن میں بہتری آئے گی۔ اور اب اگر انہوں نے ٹیکس کی چھوٹ دی ہے تو وہ بھی صرف مافیاز کو اور لابیز کو ٹیکس بریک دی ہے۔ مسلم لیگ نون نے جتنے بھی وعدے کیے تھے اپنے عوام سے ان کو پورا کیا۔ آپ سب جانتے ہیں کہ اس وقت دہشت گردی ایک بہت بڑا چیلنج تھا، لوڈ شیڈنگ چیلنج تھا، تو ہماری حکومت نے دہشت گردی کو ختم کروایا۔ پھر ہماری ہی حکومت نے بجلی پاور پلانٹس لگائے اور لوڈ شیڈنگ کو ختم کر دیا۔ اس کے علاوہ سڑکوں کے جال بچھائے، دیہاتوں میں سڑکوں کے جال بچھا دیے، موٹر ویز بنائی، سٹیز کو انٹر کنیکٹ کر دیا، اور پھر اس کے علاوہ جو نئے ہسپتال بنائے گئے، نئی لیبارٹریز بنائی گئی، اور بہت سے یونیورسٹیز اور میڈیکل کالجز کا اضافہ کیا گیا، اور معیشت کو بہت بہتر انداز سے مضبوط کیا۔ تو یہ جو ٹولہ پورے کا پورا ہے پی ٹی آئی کا، یہ نااہل ٹولہ ہے، اور اب ان کی نااہلی اسی سے ثابت ہوتی ہے کہ کورونا کو یہ کس طرح سے ڈیل کر رہے ہیں کہ لاکھوں لوگ اس سے متاثر ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور اب بات کی جو شرح ہے اس میں بھی دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، اور پوری دنیا میں اب ہمارا ملک پاکستان 4 ممالک کی لسٹ میں آ رہا ہے جن کا جو مینجمنٹ تھی کورونا کی وہ ورس تھی، اور بہت ہی انہوں نے بدترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے اس معاملے میں، اور جو حالات ہیں وہ بھی بہت ہی تشویشناک اور سنگین ہے پاکستان میں کورونا کے معاملے میں۔ تو ان سب چیزوں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، ان کے متضاد بیانات نے لوگوں کو کنفیوز رکھا، اور لوگ ابھی بھی ایس او پیز کو فالو نہیں کر سکے، اور یہ ایس او پیز کو امپلیمنٹ بھی نہیں کروا سکے۔ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم معیشت کی ریکوری کریں گے، لیکن یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، اور ہر بات میں کیونکہ یو ٹرن لینا ان کا ایک خاصہ ہے، اور آئی ایم ایف کے پاس بھی انہوں نے پوری قوم کو گروی رکھ دیا ہے۔ ہمارے حکومت نے بھی قرضہ لیا تھا، لیکن اسحاق ڈار صاحب نے بہت اچھے طریقے سے مینج کیا، اور اس چنگل سے، آئی ایم ایف کے چنگل سے ہم کو چھڑا لیا، اور ہم لوگ سرخرو ہوئے۔ تو یہ جو ان کی اہلیت ہے اب سب کے سامنے آ چکی ہے، اس کا پردہ چاک ہو چکا ہے، لوگ جان چکے ہیں کہ یہ کسی بھی چیز کو مینج کرنے کے اہل نہیں ہے، بلکہ الٹ ان کے اندر ٹولے کے ٹولے موجود ہیں، جو چینی چور ہیں، جو آٹا چور ہیں، درخت چور ہیں، ادویات چور ہیں، پیٹرول چور ہیں، اور یہ مافیاز جو موجود ہیں ان کی یہ سرپرستی کر رہے ہیں، ان کو کسی کو نہیں پکڑ رہے، کسی کو کیفر کردار تک نہیں پہنچا رہے، اور بلکہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو بڑے بڑے مجرم ہیں جس طرح جہانگیر ترین ہے اس کو انہوں نے فرار کروا دیا ہے۔ تو ان تمام باتوں سے یہی اندازہ ہوا ہے کہ ہم ایک دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں، اور میں دعا کرتی ہوں کہ کوئی ایسا اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو کہ ہم ان تمام جو مشکل حالات میں ہیں اور اس دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں، ہمیں اس سے نجات دے دے، اور آپ لوگ بھی اپنے گھروں میں رہیے، اپنے آپ کو محفوظ رکھیے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ، السلام علیکم۔